खुदावंद तुम्हें बरकत दे। आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है, बस तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप और बेटे और रूह कुद्स के नाम से बपतिस्मा दो और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया है। और देखो, मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। आमीन। मेरा नाम सैम है और ये तो नहीं मैं बता सकता कि मैं कहाँ से बात कर रहा हूँ, लेकिन मेरा नाम सैम है और मैं आपसे बात करना चाह रहा था। असल में कुछ सवालात थे मेरे उनके हवाले से, क्योंकि अ, असल में मैं बहुत सारी वीडियोस ऑनलाइन देखता रहता हूँ, डिबेट्स वगैरह, बहुत सारे चैनल्स। आपका चैनल भी मैंने पहले देखा था, तो बहुत अच्छा लगा। आप जो इंफॉर्मेशन है वो जो शेयर करते हैं, आपका जो तरीका बयान है वो बहुत खूबसूरत है। तो मुझे आपके स्काइप मिला था कमेंट्स में से ही, कुछ लोगों की आपस में डिस्कशन हो रही थी, तो वहाँ पे आपने अपना स्काइप जो है वो छोड़ा था, तो वहाँ से मुझे आपका स्काइप मिला है। तो कुछ सवालात हैं जिनके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ और आपकी राय चाहता हूँ कि आप उनके बारे में क्या सोचते हैं और आपका उनके बारे में क्या ख्याल है। तो इस वजह जी से मैंने कॉल किया आपको। जी, बहुत शुक्रिया सैम भाई, आपने अपना नाम सैम बताया। तो बात यह है कि ब्रदर, मैं नाम का शुक्र है, हम पाकिस्तान में रहते हुए खिदमत कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ऑनलाइन नहीं आता। लेकिन जब चंद दोस्त कुछ सवाल पूछते हैं तो मेरी कोशिश होती है कि उनको तफसील के साथ उसका जवाब दिया जाए, ताकि वो अच्छे तरीके से उस चीज़ को समझ सकें। तो आप कोई भी क्वेश्चन है तो आप कर सकते हैं, मैं जितना हो सका मैं उसका अच्छे से जवाब देने की कोशिश करूंगा। जी, आप बात करें, जी जी ब्रदर। क्या क्वेश्चन है? नहीं नहीं, आप बहुत अच्छे, आपका जो अंदाज़े बयान है वो बहुत खूबसूरत है। मैंने आपकी काफ़ी वीडियोस देखी हैं, तो आप बहुत अच्छे तरीके से बयान करते हैं। तो कुछ सवाल है मेरे पास, उनके हवाले जी से जी, मैं बात बहुत करना चाहता हूँ आपसे, क्योंकि ये सवाल मैंने कुछ ऑनलाइन वीडियोस में भी देखा था और मेरे भी बहुत सारे दोस्त हैं, काफ़ी बार सवाल कर देते हैं। तो मैं भी इन चीज़ों को कुछ समझता हूँ, उनके बारे में पढ़ता रहता हूँ, लेकिन आपकी राय जो है वो आप जो है वो जानना चाहता था। तो सवाल मेरा ये था कि हमारे बहुत सारे जो लोग हैं इर्द गिर्द के, वो कहते हैं कि जो क्रिश्चियनिटी है वो खुदावंद यीशु मसीह को खुदा का बेटा कहते हैं। तो ये एक शिर्क भी का समझा जाता है, और खुदा के साथ ये जो रिश्ता है इसको बेहतर तरीके से कैसे हम लोगों को बयान कर सकते हैं, इसके हवाले से मेरे कुछ सवाल हैं, तो इसलिए मैंने आपसे पूछना था। तो आप क्या समझते हैं कि जो खुदावंद यीशु मसीह हैं वो खुदा के बेटे कैसे हैं, इनका क्या रिलेशन है आपस में, और इस रिलेशन को आप किस तरह एक्सप्लेन करते हैं लोगों के सामने। जी जी, जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन किया आपने। आ, इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको एक बात को आगाह करना चाहता हूँ कि मसीहत के अंदर हम जिस खुदा को मानते हैं उनमें तीन कानून पाए जाते हैं। जैसे हम खुदा बाप और खुदा बेटा और रूह कुदस को हम खुदा मानते हैं, यानी ये तीनों जी जी, एक ही हैं। और बिल्कुल। एक में तीन और तीन में एक है, यानी कि तसलीस फिल तौहीद। तो बात यह है कि जी अभी आप बात कर रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के बारे में, कि वो खुदा का बेटा है या नहीं, और इसको शिरक के जुमरे में आता है या नहीं। तो बात ये है कि जिस तरीके से हमारे दीगर मज़ाहब के जो भाई हैं वो ज़्यादा समझते हैं कि ये चीज़ शिरक के जुमरे में है, तो हम शायद वो चीज़ को अच्छे तरीके से समझ नहीं पा रहे कि वो हम खुदावंद यीशु मसीह को खुदा का बेटा क्यों कहते हैं। हम उनको जिस्मानी तौर पर जो जिस तरीके से एक बाप और माँ के मिलाप से जो बेटा पैदा होता है, उस तरीके से जी हम जी, उनको खुदा का बेटा नहीं कहते। हम जो बाइबल मुकद्दस में जिस तरीके से बयान है, तो अगर आप इस चीज़ को सीखना चाहते हैं या देखना चाहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जब अपने आप को खुदा का बेटा कहा है, तो किस ज़ुमरे में कहा है। अगर दूसरी हस्तियाँ या जो अस्काश हैं, दूसरे लोग हैं जिन्होंने उन्हें खुदा का बेटा कहा है, तो हम
इन तमाम चीजों को मैं बाइबल के रूह से आपको चंद चीजों से आगाह करता हूँ। तो सबसे पहले हम जी देखते ब्रदर, हैं कि तो क्या आप, जी ठीक है ब्रदर, तो आपने स्टार्टिंग में जो तसलीस का हवाला दिया है, इसके बारे में भी मैं कुछ सवालात आपको पूछूंगा। लेकिन अभी के लिए जो मेरा सवाल आपसे है कि क्रिश्चियंस कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा है। क्या बाइबल की रूह से आप ये चीज एक्सप्लेन कर सकते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपने मुंह से खुद कहा हो कि वो खुदा का बेटा है? जी जी, बाइबल मुकद्दस में बेशुमार जगह पर हवालाजात हमें मिलते हैं। और मैं चले आपके साथ थोड़ी सी आयात को मैं शेयर करता हूँ। तो ये जी जी आपके लिए भी बिल्कुल। फायदेमंद होगी, दूसरे के लिए भी हो सकती हैं। तो चलें, आप अगर आपके पास बाइबल है तो आप उस चीज़ों को आप फाइंड आउट कर लीजिएगा, या फिर आप हवालाजात लिख लें और इन चीज़ों जी को जी बाद में भी आप देख सकते हैं। मेरी कोशिश होगी कि मैं साथ-साथ इस चीज़ों को आपके आयात को मैं सामने रखूँ। तो अगर हम जी बाइबल जी में से अंजील मुकद्दस में से मत्ती की अंजील उसका 16 बाब और उसकी 16 और 17 आयत को देखते हैं, जहाँ पर यूं मरकूम है कि शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। शमौन पतरस जो खुदाम यीशु मसीह के शागिर्द थे, उन्होंने खुदाम यीशु मसीह को ये लफ्ज जब कहे हैं कि तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है, जब ये खुदाम यीशु मसीह ने पूछा कि तुम मुझे क्या कहते हो, तो ये शमौन ने जवाब दिया था कि तू जिंदा खुदा का जी बेटा जी मसीह है। तो यीशु मसीह मसीह है। ने 17वीं आयत को अगर हम देखेंगे तो उस पे लिखा हुआ है कि यीशु ने जवाब में उससे कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं, बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। तो इससे हमें पता चलता है कि खुदावंद यीशु मसीह भी इस बात का इकरार करते हैं कि वो जिंदा खुदा का बिल्कुल बेटा तस्दीक करते मसीह है। हैं। तो अगर हम दूसरा हवाला भी देखते हैं मरकस की अंजील उसका 12 बाब 6 आयत में, तो वहां पर भी ये मरकूम है, तो लिखा है कि अब एक बाकी था जो उसका प्यारा बेटा था, उसने आखिर उसे उनके पास ये कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का तो लिहाज करेंगे। अब ये खुदावंद यीशु मसीह ने एक तमसील जब लोगों को बता रहे थे, शागिर्दों को बता रहे थे, और जो उस वक्त के उधर फकीह फरीसी थे या लोग थे, तो उनको जी एक एग्जाम्पल दे रहे थे कि खुदा ने यानी कि तरह तरह नबियों को भेजा है और लास्ट में अपने बेटे को उन्होंने भेजा है। तो यहाँ पर भी हमें नजर आता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने बेटे की निस्बत यानी कि अपने आप को यहाँ पर जाहिर किया है, को बेटे की निस्बत बता रहे हैं। अगर हम यूहन्ना की अंजील 3 बाब उसकी 16 से 18 आयत को देखते हैं, तो वो यहाँ पे हमें बड़ी अच्छे तरीके से सामने नजर आ जाता है कि ये यहाँ पे खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि वो जिंदा खुदा का बेटा है। यानी कि लिखा है 16वीं अगर आयत को हम पढ़ते हैं, वहां पे लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो बख्श कोई दिया। उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। और 17वीं आयत में लिखा है, क्योंकि बिल्कुल खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए भेजा कि दुनिया पर सजा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। तो यहाँ पे हम 17वीं आयत में देख रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह खुद कहते हैं कि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए भेजा। और अगर हम 18वीं आयत को देखते हैं, तो लिखा है कि जो उस पर ईमान लाता है उस पर सजा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सजा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। तो ये आयत हमें साफ जाहिर करती है कि खुदावंद यीशु मसीह अपने आप को खुदा यहाँ पर के खुदा का बेटा तस्दीक करते हैं। बयान कर रहे हैं। जी। बिल्कुल और अगर अब बिल्कुल। इसमें मेरे पास बहुत ज्यादा हवाला जात हैं, तो अगर तो तो एक आप दो और मजीद एक दो जानते हवाले हैं आप तो अगर और दे दें तो। जी। तो यहाँ पे एक और हवाला चले मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, यूहन्ना 9 बाब उसकी 35 से 38 आयत में अगर हम देखते हैं, तो यहाँ पर लिखा है, यीशु ने सुना कि उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया, और जब उससे मिला तो कहा, क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है? उसने जवाब में कहा, ए खुदावंद वो कौन है कि मैं उस पर ईमान लाऊं। ये कन्वर्सेशन होती है खुदावंद यीशु मसीह में और उस पे उस अंधे के ऊपर जो उस वक्त वो फाटक में था। तो वो पूछना जी चाहता है कि वो कौन है कि जिस पर मैं ईमान लेके आऊं। तो ये 37वीं आयत में लिखा है कि यीशु ने उसे कहा, तूने उसे देखा है और जो तुझसे बातें करता है वही है। अब यहाँ पे देखें कि वहां पे खुदा यीशु मसीह ने इज़हार किया कि वो खुदा का बेटा कौन है, खुदा वो के मैं बेटे ही हैं। हूँ।
जी। بالکل और उसमें लिखा हुआ कि 38वें अगर आयत को हम देखेंगे तो उसमें लिखा हुआ कि उसने कहा, ए खुदावंद, मैं ईमान लाता हूँ, और उसे सजदा किया। सजदा करना ये वर्शिप में आता है, और अक्सर हमारे جی جی यानी कि क्वेश्चन किया जाता है कि कहाँ लिखा हुआ है खुदा ने कहा कि मैं खुदा का बेटा हूँ और उसकी परस्तिश की गई है। तो ये आयत हमें साफ जाहिर करती है कि यहाँ पर वो अपने आप को खुदा का बेटा भी कहती हैं, और उसकी उसकी परस्तिश भी की जाती है, उस पर ईमान भी लाया जाता है। तो تو ये لوگوں کا اس پہ کیا ریئیکشن، جو وہاں کے لوگ تھے ان کا کیا ریئیکشن تھا اس چیز کے اوپر؟ जी आ, जो लोग थे वो भी उनको मानते थे। अब यहाँ पे चले मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूँ। यहाँ पर अगर हम वो आयत आपको याद होगी जहाँ पर उनको स्लीव दिया जाता है, तो जब स्लीव جی का वाक्य अगर हम पढ़ते हैं तो वहां पे सूबेदार थे जिन्होंने वो جی भी جی मान लेके आए थे। अगर हम मत्ती की अंजील 27 बाब उसकी 54 आयत को देखते हैं, वहां पर जब ये अब सारा माजरा वो देख रहे होते हैं, तो वहां पे एक आयत अगर मैं देखना बताता हूँ आपको। चौवन جی चौवन جی आयत में लिखा हुआ है, चौवन में बस सूबेदार और जो उसके साथ यीशु की निगहबानी करते थे भूचाल और तमाम माजरा देखकर बहुत ही डर गए और कहने लगे कि बेशक ये खुदा का बेटा था। अब بیٹا देखिए ہے۔ यहाँ पर वो लोग भी ईमान लेके आ रहे हैं, और लोगों के ज़हन में भी ये था कि वो खुदा का बेटा है, क्योंकि ये जो आफात आ रही थी या ये भूचाल आ रहा था, ये मुआजरा देख रहे थे, वो भी جی इस جی चीज पे ईमान ले आए थे कि वो खुदा का बेटा है। اچھا ٹھیک ہے بردر، آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو ہو گیا کہ جو صوبے دار نے کنفرم کیا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، اور خدا یسوع مسیح اپنے منہ سے اس چیز کا اقرار کرتے ہیں، کیا خدا خود اس چیز کی تصدیق کرتا ہے؟ کیا خدا نے بھی خدا یسوع مسیح کو بیٹا کہہ کے پکارا ہے بائبل کے مطابق؟ اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ जी जी, बहुत اور अच्छा सवाल پلیز किया آپ आपने। ریفرنس دے کے بات کیجیے گا تاکہ جو ہے ان کو میں لکھ بھی سکوں اور بعد میں پڑھ بھی سکوں۔ जी जी, चले बहुत अच्छी बात। चले आप कोशिश कीजिए कि लिख लें, या फिर मैं साथ डिस्प्ले करता हूं ताकि आपको भी साथ साथ मिल सके। जी, ज़बूर جی अगर جی हम देखेंगे 2 बाब ज़बूर 2 है और उसकी 7 आयत को अगर आप देखें, तो यहाँ पर लिखा है कि मैं उस फरमान को बयान करूँगा, खुदावंद ने मुझसे कहा तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। ज़बूर की किताब में अगर हमने देखा है तो यहाँ पे भी वर्ड आगे मिलता है, तू मेरा बेटा है, तू आज मुझसे पैदा हुआ। ये पेशन गोई है, या हम ज़बूर में कह सकते हैं कि खुदा इस चीज़ के लिए गवाह है कि तू आज मुझसे पैदा بالکل हुआ। अगर हम नए अहदनामे ٹھیک में ہے आ जाते हैं, तो नए अहदनामे में 3 बाब मत्ती 3 बाब उसकी 17 आयत को अगर हम देखें, तो यहाँ पर जब हम देखते हैं कि वो बपतिस्मा ले रहे होते हैं, तो देखो यहाँ पे लिखा है, और देखो आसमान से ये आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। तो यहाँ पर खुदा की आवाज को अगर हम ये खुदा को हम समझते हैं, ये खुदा की गवाही थी जिस पर वो खुदावंद जो खुदा ताला है वो भी ऊपर से आसमान से आवाज देते हैं कि ये मेरा प्यारा बेटा है। अगर हम मजीद देखते हैं मत्ती 17 बाब उसकी 5 आयत को देखें, तो यहाँ पर लिखा है, वो ये कह ही रहा था कि देखो एक नूरानी बादल ने उन पर साया कर लिया, और उस बादल में से आवाज आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ, इसकी सुनो। خوش ہوں۔ अब ये खुदा जब पहाड़ पर जाते हैं, उनके साथ उनके शागिर्द भी 3 जाते हैं, तो वो जब वो दुआ कर रहे होते हैं तो एलिया और मूसा उनको दिखाई देते हैं। तो वो उस वक्त आसमान से ये आवाज आती है, नूरानी बादल जब वो साया करता है, तो उस वक्त भी ये आवाज आई थी कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ, इसकी सुनो। तो अब देखें हमें दूसरी तीसरी भी गवाही हमें मिल जाती है। अगर हम मजीद देखते हैं तो بالکل रोमियो 1 बाब उसकी 4 आयत को अगर हम देखें, तो वहां पर भी लिखा है, लेकिन पाकीज़गी की रूह के एतबार से मुर्दों में से जी उठने के सबब से कुदरत के साथ खुदा का बेटा ठहरा। यहाँ पे भी हमें मिलता है कि वो मुर्दों में से जी उठने के और पाकीज़गी की रूह के एतबार से भी वो क्या है, खुदा का बेटा ठहरता है। خدا کا ठीक है, بیٹا तो नए अहदनामे में बेशुमार हवाला जात हैं जिस पे खुदा की जो है वो गवाही है, जहाँ खुदा भी बयान करता है कि ये मेरा प्यारा बेटा है। अगर एक और हवाला मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, दूसरा جی पत्रस جی 1 बाब उसकी 17 آپ تو حوالے دیے جا رہے ہیں تو جی ٹھیک ہے، नहीं, میں لکھ رہا ہوں ساتھ ساتھ، آپ بتاتے جائیں۔ आपने जी जी جی جی میں لکھ بھی رہا ہوں ساتھ ساتھ، اور میں ان کو بعد میں پڑھوں گا بھی،
آپ بتائیں، آپ ساتھ میں مجھے پڑھ کے بھی بتا دیں اور حوالہ میں نوٹ کر رہا ہوں۔ جی جی، آپ حوالے بے شک نوٹ کر لیں، میں آپ بعد میں ایزی ہو کے پڑھ سکتے ہیں اس کو، کیونکہ یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ آپ جب پوچھ رہے ہیں اور سیکھ رہے ہیں، کیونکہ یہ سیکھنے کا پروسیجر جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، تو اگر آج آپ بالکل سیکھ بالکل رہے ہیں تو ایسے ہی، کل کو آپ بیان بھی کر سکتے ہیں اس چیز کو۔ تو اگر ہم بالکل دوسرا کیوں نہیں۔ پتر سے اس کا پہلا باب اس کی 17 آیت کو دیکھیں تو وہاں پر یہ لکھا ہے کہ اس نے خدا باپ سے اس وقت عزت اور جلال پایا جب اس افضل جلال میں سے اسے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ تو یہ جو خوش، نئے عہد نامے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے شاگرد بھی ہوں، تھے، جب وہ بھی بیان کرتے ہیں تو وہ یہاں پر وہ چیز کو بیان کرتے ہیں کہ یہ خدا اسی بات کی انہیں طرف حوالہ آفر دیا جا رہا ہے جو آپ نے پہلے ریفرنس دیا ہاں، یہ کہ اس کی جب تصدیق کی جاتی ہے۔ جی جی، یہ ٹھیک ہے، پطرس مقدس پطرس جو ہے نا اس کی تصدیق کر رہے ہیں کہ اس وقت اس کو ٹھیک ہے، جلال یہ ملا تھا جب یہ آواز آئی تھی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے۔ ٹھیک ہے، اور جی ٹھیک اگر ایک اور حوالہ ہم دیکھتے ہیں خدا کی گواہی کے اوپر کہ خدا نے بھی ان کو خدا کا بیٹا یعنی کہ اپنا بیٹا کہا ہے، تو پہلا یوحنا اس کا 5 باب پہلا یوحنا کا خط ہے، اس کا 5 باب اس کی 9 آیت میں بھی لکھا ہے جب ہم آدمیوں کی گواہی قبول کر لیتے ہیں تو خدا کی گواہی تو اس سے بڑھ کر ہے، اور خدا کی گواہی یہ ہے کہ اس نے اپنے بالکل، بیٹے کے حق میں گواہی دی ہے۔ تو دیکھیں ہم جی یہی جی، یہاں یہاں پر پر ہمیں یہی کر رہے ہیں۔ کلیئر ایویڈنس ملتا ہے کہ خدا جو ہے وہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ وہ اس کا پیارا بیٹا ہے۔ یہ حوالہ جی جو ہے جی، بہت آپ نے جو یہ حوالہ دوبارہ بتائیے گا۔ یہ ہے یوحنا پہلا یوحنا کا خط ہے، اس کا 5 باب اور اس کی 9 آیت میں یہ لکھا ہوا ہے۔ تو اگر آپ اس ٹھیک ہو چیز گیا۔ کو پڑھ سکتے ہیں اس کو۔ جی اچھا بردر، آپ نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا۔ اب میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ خدا خدا کی تصدیق، ٹھیک ہے، آپ نے ریفرنس دے دی ہمیں، خداوند یسوع مسیح کی تصدیق ہے، کیا ان ان کے علاوہ بھی کسی مخلوق نے اس بات کی تصدیق کی ہے؟ کوئی فرشتے، کوئی جس طرح لگا جی لو جی کہ جی، آپ بہت اچھا ارد سوال، کے لوگ جو یہ ان بھی کے ساتھ، جی، جو جی وہاں پہ ان آپ کے ساتھ رہتے تھے لوگ، جو لوگ رہتے تھے جو یا ان کے جو حواری تھے، کیا ان سب کے بھی نزدیک یہ رشتہ جو ہے خدا کے بیٹے ہونے کا یہ تصدیق شدہ ہے؟ جی جی، اچھا چلے، سب سے پہلے آپ نے بھی کویسچن کیا تھا کہ کیا فرشتے وغیرہ بھی جانتے ہیں؟ دیکھیں میں نے آپ کو پہلے 2-3 چیزیں بتائی ہیں کہ خدا یسوع جی مسیح جی، نے اپنے منہ کے الفاظ سے ہی کہا کہ میں خدا کا بیٹا ہوں۔ اس کے بعد خدا نے خود گواہی دی ہے اس کے بارے میں کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، یعنی کہ وہ میرا بیٹا ہے۔ اب فرشتوں کا بھی ہے گواہی، میں آپ کو چلے حوالہ شیئر کرتا ہوں جہاں پر فرشتے جبرائیل فرشتے نے اسے خدا کا بیٹا کہا۔ اگر لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 32 آیت اور 35 آیت میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر موجود ہے، وہاں پہ 32 آیت میں لکھا ہوا ہے وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا۔ یہاں پر بھی لکھا ہو خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، یہ فرشتہ جبرائیل فرشتہ کہہ رہا ہے۔ اگر ہم اچھا 35ویں یہ آیت کو فرشتہ دیکھیں بات تو کر وہاں رہے ہیں، پر ٹھیک ہو جی گیا۔ جی، 35ویں آیت کو اگر آپ دیکھو گے نا تو وہاں پر یہ برادر یہ لکھا ہوا ہے، اور فرشتے نے جواب میں اسے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ تو بیٹا یہ بھی کہلائے گا، آیت بالکل، صاف ظاہر کرتی ہے کہ فرشتے بھی اس کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، اور یہ آیت ہمیں واضح کرتی ہے کہ وہ جسمانی طور پر جیسے ماں باپ کا ریلیشن ہوتا ہے اس طریقے سے پیدا نہیں ہوا، یہاں پہ خدا تعالیٰ کی قدرت نے اس پہ سایہ ڈالا ہے، اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلاتا ہے۔ اور یہ کانسیپٹ یعنی کہ یہ شرک میں نہیں آتا کہ وہ جی ماں اور باپ کے جیسے اولاد ہوتی ہے اس طرح خدا کی یعنی کہ خدا معاف کرے، یا اگر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے قصہ مریم کے ساتھ شادی کی ہے اور اس سبب سے ہوا ہے، اس طرح کا ہمارے ذہن میں کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، اور نہ کوئی جی جی، کرسچن ایسا بالکل کو مانتا بالکل، ہے، بائبل جتنے میں بھی تو ہیں یہ لکھا ہے نا کہ بائبل میں تو یہ لکھا ہے نا کہ وہ خدا سے نہ گوشت سے ہے، نہ اس کا ریلیشن جو ہے وہ گوشت گوشت کا یہ جسمانی رشتہ نہیں ہے، کہ بلکہ وہ خدا سے نکلا ہے، وہ خدا سے پیدا ہوا ہے، تو اس روح سے وہ خدا کا بیٹا ہے۔ ایگزیکٹلی صحیح ہے، بالکل صحیح آپ اچھا نے ٹھیک ہے، پوائنٹ۔ تو مجھے یہ بتائیے بردر کہ آپ جو جتنے بھی آپ نے ابھی حوالے جات دیے ہیں،
یہ سب آپ بیان کریں نیو ٹیسٹمنٹ سے، تو جو شریعت کی کتاب ہے، جو اولڈ ٹیسٹمنٹس ہیں، نبیوں کے صحائف ہیں، یا جو موسیٰ کی شریعت ہے، کیا ان کے مطابق اس چیز کی تصدیق آپ کر سکتے ہیں کہ خدا کے وہ بیٹے ہیں؟ آپ نے اس سے پہلے ایک زبور کا حوالہ دیا، وہ اس کے علاوہ کوئی اور حوالہ آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ سے دے سکتے ہیں کہ جہاں پہ جی لکھا ہو کہ وہ اولڈ خدا کے ٹیسٹ بیٹے ہیں؟ جی جی بالکل بالکل میں آپ کو بڑا اچھا کویشچن کیا آپ نے. بات یہ ہے کہ نا ویسے تو پوری بائبل بھری پڑی ہے خدا یسوع مسیح کے پیشن گوئیوں سے، حوالہ جات سے، لیکن ابھی بیٹے کے حوالے سے اگر میں بات کرنا چاہتا ہوں تو اگر ہم حوالہ اگر ہم لینا چاہتے ہیں تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یسایہ 9 باب اس کی 6 آیت کو اگر ہم دیکھیں تو بڑی مشہور آیت ہے، اور اس میں اتنے ٹائٹل ہیں. اگر آپ اس چیز کو سمجھ جائیں گے نا تو آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ واقعی ہی خدا یسوع مسیح جو ہے وہ خدا کا بیٹا ہے، اور اس کو ہم خدا بھی کہتے ہیں اور خدا کا بیٹا بھی کہتے ہیں، اس کو بہت زیادہ ہے. تو اگر آیت آئے تو آپ ذرا سامنے رکھیں، میں بتاتا ہوں. وہاں پہ لکھا ہے کہ جی جی اس لیے ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا، اور سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، اور اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. تو یہ پرانے عہد نامے میں یسایہ جی جی، نبی یہ تو اس بڑی بات مشہور، کی. بالکل یہ بہت مشہور آیت ہے. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں ایک لڑکا، یہاں پہ لکھا ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا. اب دیکھو یہاں پہ ہمیں بخشنے بیٹا دیا جا رہا ہے. تولد ہوا ایک بڑے بالکل مخصوص انداز سے خدا نے ایک طریقے کے ساتھ ایک بیٹے کو بنایا ہے، تولد کیا ہے، اور ہم کو ایک بیٹا بخشا گیا ہے. یعنی کہ ہمیں دیا گیا ہے بیٹا. تو بخشا اسی کو جاتا ہے کسی کی طرف سے ہمیں ٹھیک ہے. ملتا ہے. تو خدا اس طرف یعنی جی کہ جی ہمیں بتا رہا ہے کہ میں بیٹا دے رہا ہوں. یہاں پر یسایہ ٹھیک ہے نبی اس بردر، چیز تو کی. آپ نے، جی جی، تو اس میں نا آپ نے ایک دو بار تثلیث کو بھی زیر بحث لانے کی کوشش کی ہے، تو میں آپ سے تثلیث کے اوپر بھی جو ہے وہ سوال جواب ضرور کرنا چاہوں گا، کیونکہ تثلیث کے اوپر بھی کافی کوشچن ہیں میرے مائنڈ میں جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا. آپ نے بہت خوبصورتی سے بیان کیا اور آپ نے بہت سارے حوالے بھی دیے ہیں. تو جی جی آپ نے تو خیر پوری بائبل میں سے مجھے بتا دیا ہے کہ کہاں کہاں پہ خداوند یسوع مسیح کو بیٹا کہا گیا ہے. تو میں آپ سے ایک دو حوالے اور لینا چاہوں گا کہ جو خداوند یسوع مسیح کے حوالی تھے. چلو آج تو ہم 2000 سال بعد خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں، کہ کیا ان کے جو حواری تھے جنہوں نے ان کے ساتھ زندگی بسر کی، جو ان کو فالو کرتے تھے، کیا ان کے منہ سے کوئی تصدیق، کوئی حوالہ کہ وہ خدا کا بیٹا ہے؟ جی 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 بہت اچھی بات. جی بردر، میں آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ بے شمار حوالہ جات ہیں، لیکن ابھی چلے میں آپ کو ان کے بارے میں بھی بتاتا ہوں. بالکل ان کے شاگرد، ان کے حواری ان کو خدا کا بیٹا مانتے تھے. تو چند حوالہ جات چلو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. اگر آپ اس جستجو میں ہیں، کیونکہ مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ جب کوئی کویشچن کرتا ہے تو اس کا جواب اچھے طریقے سے دیا جائے اور دوسرا بھی اس چیز کو جی، اپریشیٹ کرے اور سمجھے. کم از کم سر آپ 3 سے 4 حوالے اس حوالے سے 2-3 حوالہ جو آپ کے پاس ہیں وہ آپ مجھے بتائیں کہ آپ چلے ان کے میری بارے میں کوشش کیا. ہوگی میں آپ کو ایک سے زیادہ حوالے بھی دے سکوں. چلیں یہ بھی چلیں اچھا آپ ہے ایک میرے آدھا لیے بھی. حوالہ دے دیں، اس کے بعد کیونکہ میں نے آپ سے اور بھی سوال کرنا ہے تو پھر یہ جو ہے وہ مجھے ابھی تھوڑا کام بھی ہے، میں تھوڑا بیزی بھی تھا، تو اس لیے آپ مجھے ذرا 2-4 جو ہیں وہ باتیں میں نے اور آپ سے پوچھنی ہے، تو اس کے حوالے سے آپ ذرا حوالہ دے دیں، ہماریوں کے حوالے سے 2-4 حوالے. جی چلے میں آپ کو حوالہ دیتا ہوں. اگر ہم دیکھتے ہیں کہ متی کی انجیل اس کا 14 باب اس کی 33 آیت میں، تو یہاں پر ہمیں ملتا ہے. آیت میں پڑھتا ہوں، لکھا ہے اور جو کشتی پر تھے انہوں نے اسے سجدہ کیا کر کے کہا یقیناً تو خدا کا بیٹا ہے. اب کشتی میں یہ واقعہ ہمیں ملتا ہے کہ خدا یسوع مسیح کشتی میں سوار تھے اور وہ ندی کے پار جا رہے تھے، تو ان کے شاگرد بھی ان کے ساتھ تھے. تو وہاں پہ ان کو یعنی کہ وہ تھے، تو وہاں پہ انہوں نے ان کو کیا کیا، سجدہ بھی کیا اور ان کو خدا کا بیٹا بھی کہا گیا. ٹھیک ہے، بالکل، یہ متی 14 باب اس کی یہ بھی 33 بڑا آیت میں مشہور اگر ہم. واقعہ ہے. جی جی، بڑا تو مشہور واقعہ ہے یہ بھی.
जी आपको ये वाक्य आपने पढ़ा होगा ना बाइबल में भी, जहाँ पे वो जी जी कश्ती में बिल्कुल सवार पढ़ा है होते हैं। बिल्कुल। जी जी सर, तो इसके इसके अलावा और बाद भी हवाला जात दो जी चार दें, मैं जी, लिख भी मत्ती रहा हूँ की अगर साथ आप साथ। जी हम्म, मत्ती की इंजील उसका आप देखेंगे, मत्ती की इंजील 16 बाप उसकी 16 आयत की अगर आप देखें तो वहां पर भी ये लिखा हुआ है कि शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। ये भी जब खुदा मसीह ने, ये पहले भी मैंने आपको शायद बताया कि खुदा मसीह ने शमौन जी पतरस से जी पूछा बताया। कि तुम मुझे क्या कहते हैं। तो वहां पे वो उन्होंने जब बताया था, तो इसका मतलब है कि वो उन्होंने उनको माना भी। उन्होंने उनके शागिर्द भी, जैसे शमौन पतरस माना है, इस तरह उनके जो शागिर्द दूसरे भी थे वो भी उसको खुदा का बेटा और मसीह मानते थे। ठीक है। और अगर हम यूहन्ना 1 बाप उसकी 14 आयत और 18 आयत को भी देखें, वहां पर भी लिखा हुआ है बड़े साफ अल्फाज में, लिखा है, और कलाम मुजस्सम हुआ और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा। ये जो है वो शागिर्द बात कर रहा है, ये नहीं यूहन्ना बात कर रहा है। ठीक है। और लिखा हुआ कि हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। और 18 बाब में लिखा है कि खुदा को किसी ने कभी नहीं देखा, इकलौता बेटा जो बाप की गोद में है उसी से जाहिर किया गया। तो अब देखो यहाँ पर जो शागिर्द हैं वो इस चीज का इकरार कर रहे हैं कि खुदा का बेटा जो है वो मसीह है। तो यहाँ पर भी साफ लफ्जों में हमें मिल जाता है। अगर यूहन्ना 1 बाब उसकी यूहन्ना 11 बाब उसकी 27 आयत को भी आप देखो तो वहां पर भी बड़े साफ अल्फाज में लिखा हुआ है, और उसने उससे कहा, हाँ ए खुदावंद, मैं ईमान ला चुकी हूँ कि खुदा का बेटा मसीह जो दुनिया में आने वाला था तू ही है। ये अब देखो, अब खुदा यीशु मसीह को शागिर्द तो मानते ही थे, लेकिन वो औरत भी जी जो जी उस वक्त पर यीशु पर ईमान लेके आई है, वो भी मान रही है उसको कि वो तो खुदा का बेटा मसीह है। ठीक है। तो ये जी ठीक बेशुमार हो गया। हवाले हैं जो हम बताते हैं, जिसपे हमें जाहिर होता है कि उनके शागिर्द, उनके हवारी और वहां के जो लोग हैं उनको खुदा का बेटा मानते हैं। रोमियो की अगर हम रोमियो का खत देखते हैं तो उसका 8 बाब उसकी 32 आयत में भी लिखा हुआ है। वहां पे लिखा हुआ है, जिसने अपने बेटे ही को दरेग ना किया बल्कि हम सब की खातिर उसे हवाले कर दिया, और उसके साथ और सब चीजें भी हमें किस तरह ना बख्शेगा। यानी कि वहां पे ये हमें जिक्र मिलता है कि खुदा ने उनको जो जो रूह है वो रूह कुदस के बारे में बात की होती है। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि खुदा, वो शागिर्द कहते हैं कि जिसने अपने बेटे को हमें देने से दरेग ना किया, वो हमें और हमें क्यों ना देगा, यानी वो चीजें हमें क्यों ना देगा, यानी कि रूह कुदस की ठीक है। बख्शिश है या रूह कुदस की वो नेमतें हैं, वो हमें क्यों ना देगा। तो तो ये ये भी हमें भी असल में जाहिर होता है कि शागिर्दों की गवाही है। ये शागिर्दों की गवाही है। ठीक है। एक और हवाला मुझे दें शागिर्दों के हवाले से, कि एक और हम्म, हवाला पेश करें कोई भी जहाँ पे जी क्लियरली लिखा हो। जी चले, मैं एक और करता हूँ। अगर हम यहाँ पे देखते हैं, इब्रानियों का खत है, उसमें 4 बाब उसकी 14 आयत में भी लिखा हुआ है कि बस जब हमारा एक ऐसा बड़ा सरदार काहिन है जो आसमानों से गुजर गया, यानी खुदा का बेटा यीशु, तो आओ हम अपने इकरार पर कायम रहें। अब यहाँ पे देखो साफ लफ्जों में बता दिया गया है कि शागिर्द बिल्कुल। ऐसा पुख्ता ईमान रखते थे। उसे कहते हैं कि ऐसा बड़ा सरदार काहिन जो आसमानों से गुजर गया, यानी कि आसमानों पर चला गया है और वो गुजर गया है, और यानी खुदा का बेटा यस्सु, तो आओ हम अपने इकरार पर कायम रहें। तो अब यहाँ पे वो इकरार करें कि वो खुदा का बेटा है। ठीक है, यहाँ पे भी है। जी और बहुत। एक और हवाला चलिए मैं आपके लिए पेश कर देता हूँ। पहला ठीक है। यूहन्ना का 5 बाब उसकी 20 आयत को अगर आप देख लेते हैं ना, उस पे भी ये साफ जी लफ्जों जी में लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और लिखा हुआ, और ये भी जानते हैं कि खुदा का बेटा आ गया है और उसने हमें समझ बख्शी है, ताकि उसको जो हकीकी है जाने, और हम उसमें जो हकीकी है यानी उसके बेटे यीशु मसीह में है हकीकी खुदा और हमेशा की जिंदगी, यही है। तो अब देखो मेरे भाई, मैंने इतने हवाला जात आपके सामने पेश कर दिए हैं सर आप कि हालांकि मैंने आपको दो चार कहा था, आपने तो लाइन लगा दी है वाला जात की। चलिए ये तो मैंने लिख भी लिए हैं, तो मैं इनको लेटर ऑन पढ़ूंगा भी, आपने पढ़ भी दिए हैं मेरे सामने, तो मैं इनको बाद में खुद भी देखना चाहूँगा, तो साथ में कॉन्टेक्स्ट भी ज़रूर पढ़ूंगा इनके। तो एक आखिरी क्वेश्चन जो मेरा इसी टॉपिक के हवाले से ये है कि खुदा का बेटा हमें खुदावंद यीशु मसीह की ज़ुबानी मिल जाता है,
خدا باپ کی زبانی تصدیق ہو جاتی ہے، شاگردوں نے تصدیق کر دی ہے، فرشتوں نے تصدیق کی ہے۔ تو جو اس دنیا کا جس کو کہہ لیں کہ نظام خراب کرنے والا ہے، جس کو ہم ابلیس کہتے ہیں، شیطان کہتے ہیں، یا تو وہ کیٹیگری بھی اس میں انوالو ہے کیا؟ ان کو بھی اس چیز کا علم ہے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، یا انہوں نے کوئی تصدیق کی ہو، یا وہ بھی مانتے ہیں کہ کیونکہ بہت سارے بائبل میں ایسے حوالہ جاتے ہیں جہاں پہ خداوند یسوع مسیح کا اور خداوند یسوع مسیح کا اور شیطان کا جو ہے وہ سامنا ہوتا ہے، تو ہاں ہاں ان ہاں کے منہ سے خداوند یسوع مسیح کا کوئی ایسا ایویڈنس آپ کے پاس کوئی حوالے ہوں کہ جہاں سے پتہ چل سکے کہ شیطان بھی اس چیز کو مانتا ہے ہو کہ خداوند جی یسوع جی مسیح جو جی، ہے خدا آپ کا نے بیٹا کویشچن بڑا اچھا کیا ہم نے ہر ٹاپک پہ تو بات کی، بڑا اچھا ہوا۔ تو ہے۔ بالکل ابلیس بالکل نے بھی مانا، وہ بھی مانتا ہے، اور بلکہ بدروحوں کا ذکر آتا ہے کہ وہ ابلیس میں، یعنی جب ابلیس کسی میں سما جاتا ہے نا تو وہ پہچان لیتا ہے۔ اب دیکھیں یہ بھی ایک جی جی ہمارے پاس بڑا اچھا ایویڈنس ہے۔ چلے میں آپ کے سامنے ایک آیت رکھتا ہوں، متی کی انجیل اس کا جی جی 4 باب اس کی 3 آیت اور 6 آیت میں اگر آپ دیکھتے ہیں نا تو وہاں پہ ایک ذکر آئے گا۔ تو جب خدا یسوع مسیح کی یعنی کہ ٹیسٹ لیا جاتا ہے تو وہاں پہ بھی آتا ہے، وہ دیکھیں لکھا ہوا ہے تیسری آیت میں لکھا ہوا ہے، اور آزمانے جی والے نے پاس آ کر اس سے کہا اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما کہ یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ اب یہ دیکھیں وہاں پہ ابلیس اسے خدا کا بیٹا کہہ رہا ہے۔ اب وہ ابلیس کو کون سا الہام تھا کہ وہ اس کو پہچان رہا ہے؟ اب بالکل۔ اس نے اس کو خدا کا بیٹا کہا ہے۔ اب اگر چھٹی ہوں آیت کو بھی دیکھتے ہیں وہاں پہ بھی لکھا ہوا ہے اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تئیں نیچے گرا دے، کیونکہ لکھا ہے وہ تیری بابت اپنے فرشتوں کو حکم دے گا اور وہ تجھے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ اب دیکھ یہاں پہ جی بھی صاف لفظوں میں ہمیں مل جاتا بالکل، ہے یہ تو کہ حوالہ جو بدروہیں آپ نے بھی اس پیش میں کیا خدا ہے، کا بیٹا۔ جی جی بردر، یہ جو حوالہ آپ نے پیش کیا ہے یہ تو ایک پریڈکشن بھی سمجھی جاتی ہے خدا یسوع مسیح کی، یہ اولڈ ٹیسٹمنٹ سے حوالہ لیا گیا ہے۔ تو بالکل شیطان جو ہے بالکل وہ بہت بھی، جو شیطان ہے وہ بھی مطلب کہ بائبل کو جانتا ہے اور اس کو پتا ہے کہ بائبل میں کیا لکھا ہے کہ خدا یسوع مسیح کون ہے۔ تو بالکل یہاں پہ بھی صاف آپ لکھا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا اس کو پکار رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ اور کوئی آپ کے پاس حوالہ ہو شیطان کے حوالے سے؟ میں چلے میں ایک اور آپ آپ کے لیے جی جی، یہاں پر ایک ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل اس کا 8 باب اس کی 29 آیت میں اگر ہم دیکھیں نا تو وہاں پر بھی ہمیں جی ذکر ملتا ہے، اور دیکھو انہوں نے چلا کر کہا اے خدا کے بیٹے ہمیں تجھ سے کیا کام، کیا تو یہاں اس لیے آیا کہ وقت سے پہلے ہمیں عذاب میں ڈالے۔ یہ دیکھو یہاں پہ بھی ابلیس جو ہے وہ سمایا ہوتا ہے، اور بلکہ ابلیس کے ساتھ اور بھی ایک لشکر ہوتا ہے۔ تو وہ جب جی اس جی شخص کے اندر سمائے ہوتے ہیں تو وہ اس سے ہم کلام ہوتے ہیں اور اسے خدا کا بیٹا کہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ کیا تو اس لیے یہاں آیا کہ وقت سے پہلے ہی ہمیں عذاب دے۔ اب دیکھو یہاں پہ بھی صاف بالکل ظاہر ہے کہ جو بدروہیں تھیں یا لشکر تھا وہ بھی اسے خدا کا بیٹا کہتا ہے۔ اور اگر مرکز کی انجیل، چلے میں ایک اور آیت دے رہا ہوں آپ کو، مرکز کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 11 آیت کو آپ دیکھو گے نا تو وہاں پہ ہمیں ملتا ہے اور ناپاک روحیں بھی اسے دیکھتی تھیں، اس کے آگے گر پڑتی اور پکار کر کہتی تھیں کہ تو خدا کا بیٹا ہے۔ تو یہ وہ حوالہ واہ جات ہیں جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ابلیس بھی یا بدروہیں بھی، شیطانی طاقتیں بھی اس کو خدا کا بیٹا مانتی ہیں۔ تو یہ آج جو بھی میں نے آپ کو یہ چیزیں آمین بتائی ہیں، اگر آپ نیوٹرولوگیا اس کو دیکھیں گے، لوگوں کو بھی بتائیں گے، تو اس چیز پہ وہ ایمان لے کے آئیں گے کہ ہاں صرف ہم زبانی کلامی اس کو نہیں کہتے، ہمیں پاک کلام میں بالکل سے ایویڈنس ملتا ہے، تو پھر ہم اس کو خدا کا بیٹا بالکل، کہتے ہیں۔ دیکھیں اگر ہمیں ہم یہ باپ کی گواہی مل گئی ہے، ہمیں بیٹے کی گواہی مل گئی ہے، ہمیں فرشتوں کی گواہی مل جاتی ہے، ہمیں ان کے حواریوں کی گواہی موجود ہے، عام لوگوں کی گواہی موجود ہے، ایون کہ شیطان بھی اس چیز کی تصدیق کرتا ہے۔ تو بردر آپ بالکل نے تو جو ہے وہ پوری بائبل میں سے حوالے جو ہیں وہ مجھے دے دیے، میں نے لکھ بھی لیے ہیں یہ سارے نوٹس میں، تو میں ان کو بعد میں پڑھوں گا بھی۔ تو آپ کے پاس آپ پہلے بھی میں نے آپ کی ڈبیٹ دیکھی تھی، آپ نے بہت اچھے سے بیان کیا تھا، لیکن آج تو آپ نے مجھے حوالے لکھوا کے میرا قلم کا جو ہے نا وہ صحیح ختم ہونے والی ہو گئی ہے۔ نہیں، تو پریز دی لارڈ، مسئلہ یہ ہے کہ میں خوش اس لیے ہوتا ہوں
اگر کوئی مجھ سے اچھے طریقے سے بات کرے، سمجھنا چاہے، تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ میں کچھ اس کو بیان کر سکوں۔ میرے کچھ مسلم دوست بھی تھے جو سیکھنے کی غرض سے مجھے کال کرتے ہیں اور میں ان کو جی جی بتاتا ہوں، وہ لکھتے بھی ہیں اور اکثر جو ہے نا وہ بیان بھی کرتے ہیں، اپنی ویڈیوز کے اندر بھی بیان کرتے ہیں کہ ان سے بات کر کے، یعنی ندیم صاحب سے بات کر کے بڑا اچھا لگتا ہے، خوشی ہوتی ہے۔ تو میں صرف یہ کہتا ہوں کہ اگر اچھے غرض سے سیکھیں گے، اچھی نیت سے سیکھیں گے تو میں بتانے کے لیے تیار ہوں۔ لیکن جب آپ سمجھنا ہی نہیں چاہتے نا، تو الٹے سیدھے سوال جی جی کرتے ہیں، پھر میں اس ہوں۔ چیزوں سے نا اوائڈ کرتا ہوں، اور نہ مجھے اتنا شوق ہے کہ میں ویڈیو بنا نہیں نہیں، بنا کے اچھی دوں۔ بات ہے بالکل اچھی بات ہے، اوائڈ کرنا چاہیے۔ اگر تو ہم نے سیکھنا ہے ایک دوسرے سے تو پھر تو اسی طرح بات ہونی چاہیے جس طرح آپ کر رہے ہیں۔ تو سر اب جو نیکسٹ میں آپ سے بات ابھی تو میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، لیکن جب دوبارہ آپ سے بات ہوگی تو میں جو ہے آپ سے اور جو میرے ذہن میں کچھ اور بھی سوال ہیں، کیونکہ اب تو آپ نے میرے اندر اور شدت کو بڑھا دیا کہ میں آپ سے وہ سوال بھی پوچھوں جتنے آپ نے حوالے مجھے اس ٹاپک کے دے دیے ہیں۔ تو میں آپ سے جی وہ جی سوال بھی پوچھنا چاہوں گا بالکل، اور اس کے بارے میں بھی آپ سے جو ہے وہ سیکھوں گا، اور جو ہے اپنی رائے بھی پیش کروں گا کہ ان کے بارے میں کیا کہتا ہوں۔ لیکن جو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ سے سیکھوں، آپ مجھ سے بڑے بھی ہیں اور آپ کا جو انداز بیان ہے وہ بہت خوبصورت ہے۔ تو ہم اس کو کیا میں اس چیز کو، اگر آپ برا نہ منائیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو کیا میں آپ کو بعد میں بھی کال کر لیا کروں جب میرے پاس ٹائم ہو ان چیزوں کو ڈسکس کرنے کے لیے؟ جی جی، آپ نے بردر بہت کچھ بول دیا میرے متعلق، بارکہ خدا کو جلال ہے سب کچھ۔ تو بات یہ ہے کہ اگر تو آپ سیکھنے کی غرض سے بات کر رہے ہیں تو آپ مجھے کویسچن پہلے مجھے بھیج دیجیے گا، بے شک اسکائپ پہ مجھے ٹیکسٹ کر دیں، میں پھر ٹائم نکال ٹھیک کے ہے، آپ کی بات کا ضرور جواب دوں گا، اور کوشش کروں گا کہ ویڈیو بنا کے آپ بھی سیکھیں، اور اگر کوئی دوست کوئی دوسرے بھی سیکھنا چاہتے ہیں تو میں ان کا آنسر دے دوں گا۔ جی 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 بالکل۔ جی، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا بردر۔ تو کافی ٹائم ہو گیا ہمیں بات کرتے ہوئے، تو جی بہت جی اچھا لگا آپ سے بات کر کے، میں بیان نہیں کر سکتا کہ آپ سے بات کر کے کتنا اچھا لگا ہے۔ تو خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے اور آپ کو اور زیادہ توفیق دے کہ آپ کے پاس جو انفارمیشن ہے بائبل کی وہ اور زیادہ لوگوں کے پاس پہنچ سکیں۔ ہمارا مقصد جو ہے وہ یہی ہونا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کو سکھا سکیں، سیکھیں اور سکھائیں، کیونکہ کوئی بھی جو ہے وہ فلی پریپیئرڈ نہیں ہے کسی بھی چیز میں۔ ہر انسان جو ہے وہ سیکھتا رہتا ہے جب تک وہ بالکل صحیح جو ہے کہہ رہے وہ ہیں، بالکل صحیح کہہ جی۔ تو ایون دو کہ ہر انسان کو بہت ساری انفارمیشن کا پتہ ہے، لیکن پھر بھی ہمیں ایک دوسرے سے سیکھنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات ہم جو سوچ رہے ہوتے ہیں وہ چیز ویسے ہوتی نہیں ہے۔ تو اس لیے رہے۔ ہر انسان کے پاس نیا نالج ہوتا ہے، نئی انفارمیشن ہوتی ہے۔ آپ نے جو حوالہ جات دیے ان میں سے کافی حوالہ جات مجھے پہلے پتہ تھے، لیکن بہت سارے ایسے تھے جو مجھے نہیں پتہ تھے، میں نے آپ سے جی سیکھے ہیں، جی آپ نے جو مجھے بتائے ہیں میں نے لکھے بھی ہیں۔ تو تھینک یو سو مچ اگین۔ آپ سے میں بعد میں دوبارہ ضرور بات کروں گا اسی ویک میں، جی جی، اور بہت خدا مند بہت آپ کو شکریہ، آپ نے بھی اتنا ٹائم نکال لیا اور میں نے آپ کو دے دیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نا اس چیزوں کو ہم نے اچھے طریقے سے سیکھنے کے بعد میرا خیال ہے کہ آپ اپنے فیملیز کو بھی اس چیزوں سے جو ہے آگاہ کیجیے، اور اپنے دوستوں کو بھی۔ جی جی بالکل اور میرا خیال ہے کہ بالکل یہ میسج نیوٹرل لوگ اگر کوئی بھی دیکھتا ہے نا کہ یار کرسچنز کیوں کہتے ہیں یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کیوں کہتے ہیں، تو یہ صاف لفظوں بالکل میں ان چیزوں کو میں نے بیان کیا ہے، تاکہ جو ہے نا ہمارے پاس کمپلیٹ ایویڈنس ہے فرام دا بائبل۔ تو میرا خیال ہے کہ ہم نے کوئی بالکل بھی ایسی بات جو ہے نا بالکل، آؤٹ آف ہمارے لیے کانٹیکسٹ حجت نہیں کی۔ بائبل ہے، تو بائبل سے اگر یہ چیز ثابت ہو رہی ہے تو پھر ہمیں ہاں، کسی اور ثبوت کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ضرورت تو نہیں ہے، بالکل ایسی ہے۔ بالکل، تو چلیں ٹھیک ہے بردر، ابھی کافی ٹائم ہو گیا تو میں آپ سے اجازت لینا چاہوں گا، کیونکہ جی ایسے جی باتیں بہت کرتے کرتے تو ہمیں گھنٹوں گزر جائیں گے اور باتیں ختم نہیں ہوں گی۔ تو بالکل بہت بہت بالکل شکریہ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ خدا آپ کو جی برکت دے اور اپنے کلام کو سمجھنے کی اور بھی زیادہ توفیق دے، ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اس کے کلام کو آمین سمجھ سکیں، آمین سیکھ سکیں آمین۔ اور دوسرے لوگوں تک بھی پہنچا سکیں۔ جی تو جی بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا اور جی جی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ جی جی بالکل خدا حافظ۔ ٹھیک، بہت شکریہ، خداوند آپ کو بہت برکت دے، آپ کی فیملی کو بھی۔
اور یہ سیکھنے سکھانے کا عمل ہمیشہ جاری رہے. خداوند آپ کو بہت جی بہت بردر، اوکے اوکے، تھینک یو سو مچ بردر، اوکے بائے.